ان الذين يكفرون بآيات الله بشكوا لوجن ايمان الله كأحكام ويقتلون النبيين بغير حق اور قتل کرتے پیغمبروں کو ناحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس اور قتل کرتے ان لوگوں کو جو حکم دیتے ہیں انصاف کرنے کا انصاف تو یہ ہے کہ خدا کے ساتھ شرک مت کرو یعنی توحید کا لوگوں میں سے فبشرهم بعذاب الیم بس بتا دے ان کو بشرهم تجرید ہے اخبرهم بتا دے ان کو دردناک عذاب کا اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ ان لوگوں کے ضائع ہو گئے اعمال دنیا و آخرت میں وما لهم من ناصرین نہیں ہو گئے ان کو چھڑانے والے الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب آیا دیکھا نہیں آپ نے ان لوگوں کو جن کو دیا گیا ایک حصہ آسمانی کتاب کا توریت زبور انجیل اس کو حصہ کہا کیونکہ اصل کتاب تو قرآن آنے والی تھی یدعون الی کتاب اللہ ان کو دعوت دی جاتی ہے اللہ کی کتاب کی طرف لیحکم بینہم کہ فیصلہ ہو ان کے درمیان ثم تولی فریق منہم پھر منہ موڑنے لگے ایک گروہ ان میں وہم معرضون اور وہ واقعی انحراف کرنے والے ہیں ان کو کتاب آسمانی کا ایک حصہ ملا اور ان کو کہا گیا کہ لوگوں کو سمجھاؤ کہ وہ توحید مانیں لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا ذلک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات اس لیے کہ کہتے تھے ہرگز نہیں چھوئے گی ہمیں آگ مگر چند دن وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون اور دھوکہ دیا ان کو ان کے دین کے بارے میں وہ جو جھوٹ گڑتے تھے ارے ہم پیارے ہیں ارے ہم تو ولیوں کے ماننے والے ہیں اپنے منہ میاں مٹھو توتی چرخرے ہے توتی ہے چرخرے کوئی تجھے کہے کہ تو پیارا ہے تب پیارا بننا قرآن تجھے کہتے کہ تو بیکارا ہے پیارا نہیں اللہ لعنتی ہے تیرا منہ یہاں بھی کالا ہے توحید کے سامنے و آخرت میں دور ذلیل ہو جائے فَكَيْفَ اِذَا جَمَعْنَاهُمْ کیا حال ہوگا جب ہم ان کو اکٹھے کر کے لائیں گے لِيَوْمِ اللَّا رَيْبَ فِي جس دن کے آنے میں شک ہی نہیں ہے وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ پورا دیا جائے گا ہر انسان کو جو اس نے کمایا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور ان کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا یعنی نیکیاں کم نہیں کی جائے گی قل اللهم مالك الملك آپ فرمائیے اللہ بادشاہوں کے بادشاہ بادشاہوں کے بادشاہ کو کہتے ہیں شاہان شاہ اے شہنشاہ مطلق تؤتی الملک من تشاء آپ دیتے ہیں بادشاہ جس کو چاہے وتنزع الملک ممن تشاء اور چھینتے ہیں راج جس سے چاہے ایک ہی سفر میں وہ مذلل کو پاکستان کا اقتدار دیا گیا مشرف نے مذلل اور اس سے پہلے ایک بہت بڑا پاکستان کا جنرل بما 37 قیمتی انسانوں کے ہوا میں بکھر گیا تھا یہ بھی بکھرنے والا تھا نیچے اترا تو علماء و مدرسوں کے خلاف جہاد و شاعر دین کے خلاف مغرب کو خوش کرنے کے در پہ ہوا کیسے حکومت چھن گئی وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ اور آپ عزت دیتے جس کو چاہے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اور ذلیل کرتے جس کو چاہے بِيَدِكَ الْخَيْرُ آپ ہی کا اختیار ہے تیرے ہاتھ میں خیر ہے شر بھی ہے نسبت ہمیشہ عمدہ ہوتی ہے آپ کہتے ہیں میں نے آپ کے ہاں کھانا کھایا میں نے آپ کے ہاں قیام کیا دو تین دن گزار یہ کہتے ہیں نا یہ نہیں کہتے کہ میں نے تیرے ہاں پاخانہ بھی کیا تھا اور بہانہ کرتے ہوئے کئی دھماکے بھی کیے یہ کوئی نہیں کہتے کوئی رذیل انسان ایسی بات کرتا ہے تو یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ کھانا کھایا دو دن رہا تو وہ بھی ہوا ہے لیکن اس کا ذکر مناسب نہیں ہے اس لیے اکثر آیات میں خیر کا ذکر ہے شر کا نہیں ہے
مسئلے کے طور پر اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ خیر اور شر دونوں اللہ کے ہاتھ میں ہیں. کیا مطلب ہے؟ اب آپ سنتے ہیں لوگوں سے، لوگ چھوڑو ملویوں سے، ملواڑوں سے سنیں گے، اس میں بھی خیر ہوگی، اس میں بھی خیر ہوگی. یہ معتزلہ کا مذہب ہے. سر پھٹ رہا ہے کہ اس میں خیر، کمر ٹوٹ گئی کہ اس میں. یہ معتزلہ کا مذہب ہے، اہل سنت کا نہیں ہے. ہمارے نزدی خیر اور شر دونوں اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، اور شر میں بھی اس کی حکمت ہے. تو یوں کہنا ٹھیک ہے کہ اس میں بھی خدا کی کوئی حکمت ہو. حکمت تو ہوتی، فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ. یہ کہنا کہ اللہ کی اس میں بھی حکمت ہے، یہ ٹھیک ہے، لیکن یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ ہر کام میں خیر ہے. یہ عوامی جملہ ہے، اعتزال سے متاثر ہے. اہل علم اور اہل دانش کو ایسا نہیں کہنا چاہیے. استاد محترم حضرت اقدس مولانا محمد یوسف بنوری مرحوم نے خود نوشتہ میں لکھا ہے کہ میری والدہ کے ہاتھ سے ایک برتن گر گیا اور ٹوٹ گیا، تو والدہ نے کہا اس میں بھی خیر ہوگی. کہا میرے والد مولانا زکریا بنوری نے کہا ہاں، یہ معتزلہ کا مذہب ہے، برتن ٹوٹنے میں کوئی خیر نہیں ہے، نقصان ہو گیا ہے، البتہ حکمت ضرور ہے. اب اس کو چھوڑو، نیا برتن لاؤ، اس میں ڈالو، یہ حکمت ہے. پیرانی پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے طالب علم کو کہا، جاؤ وہ آئینہ اٹھا کے لے آؤ، ذرا آئینہ لے آؤ، بال وال صحیح کرے. طالب علم تو آپ کو پتہ ہی ہے کس طرح ہوتے ہیں، جو اس کو ہاتھ لگا، کیسے ہاتھ لگایا، واپس آیا، شیخ کو کہتے ہیں اس قضا آئینہ چینی شکست، خدا کا کرنا تھا وہ تو ٹوٹ گیا. پیرانی پیر نے فوراً کرا، خوب شد اسباب خود بھی نہیں شکست، اچھا ہوا جس میں اپنی شکل نظر آئے وہ ٹوٹ ہی جائے گا. اللہ، حضرت لقمان حکیم اپنے بیٹے کے ساتھ جا رہے تھے، اور جہاں جانا تھا راستے میں ان کی سواری بدک گئی اور دونوں نیچے گرے، لیکن ان کے صاحبزادے کی ٹانگ ٹوٹ گئی. واپس آئے تو حضرت لقمان کہتے تھے کہ اللہ کی اس میں بھی حکمت ہوگی، تو بیٹے نے کہا حکمت ہے نا، جا رہے تھے تو نہ جا سکے، اور چارپائی پر لیٹا ہوا ہوں اور فریاد کر رہا ہوں. تو حضرت لقمان نے کہا حکمت ہے تو اس کو معلوم ہے، آپ کو اور مجھے تھوڑا ہی معلوم، حکمت ہے ضرور. دو تین دن بعد اطلاع آئی کہ وہ شہر اسی رات کو پلٹ گیا زلزلے میں، تمام مکین تباہ ہو گئے. تو بیٹے کو کہا اگر تیری ٹانگ نہ ٹوٹتی تو ہم پہنچ جاتے، تو غرق ہو جاتے یا نہیں، ٹانگ توڑ کر کے ادھر روک لیا. دیکھو بالکل واضح بات، 1988 میں دور حدیث کا پہلا سال ہے احسن العلوم میں، اور بخاری شریف کے سات پارے ہو گئے تھے، اور ترمذی کی کتاب الطہارت ہی چل رہی تھی. کیس درمیان میں رائےوند جانا ہوا تبلیغ میں، اور وہاں سے پھر گھر، اور گھر سے ایک اور گھر. حضرت شیخ مولانا حمداللہ صاحب ڈاگئی سے ملنے گیا تھا، واپسی پر رات کا وقت تھا، منصور بھائی گاڑی چلا رہے تھے، موڑ نظر نہیں آیا، لاہور موڑ، اس سے گاڑی نیچے گر گئی اور یہ ٹانگ ٹوٹ گئی. اور بقیہ، ہاں پھر اسپتال میں داخل تھا، اس دوران مولانا حسن جان صاحب تشریف لے آیا احسن العلوم. 15 دن میں اسپتال میں رہا، 15 دن مولانا نے یہاں بخاری ترمذی پڑھائی. عجیب ادارہ ہے، مولانا حسن جان بھی یہاں استاد رہے، مولانا شیرالدین شاہ بھی یہاں استاد رہے. مولانا شیرالدین شاہ تو 2.5 سال پڑھاتے رہے، مدینہ منورہ سے یہاں مبعوث ہوئے. اللہ، تو جب سالانہ امتحان طلباء کا ہو گیا،
اور ظاہر ہے کہ امتحان ہو جاتا ہے, پھر طلبا جاتے ہیں اپنے اپنے گھر. میں نے دل میں سوچا تو لیٹا ہوا ہے پلنگ پہ اور یہ سب چلے جائیں گے, ادارہ تو بالکل خالی ہو جائے. ادارے کا خالی ہونا برداشت نہیں ہے بالکل. سوچ ہی رہا تھا کہ مولانا شیر علی شاہ اپنا اشتہار بنانے لگے اور ہم چاپ کے دے رہے تھے تفسیر کا. میں نے بھی اپنا ایک اشتہار بنایا. وہ بڑے خوش ہو کے سناتے ہیں درس میں. ویسے ہی مولانا نے ایک اشتہار گھوم دیا تھا, یہ بھی شائع کرو. طلبا آئے بیٹھ گئے پڑھنے. الحمدللہ اللہ نے اس میں کتنی حکمت اور برکت ڈالی. تو ہمارے بزرگ تھے حاجی علی مرحوم پاکولے والے سیٹھ, جنہوں نے تمام پاکستان میں دیوبندیوں کے بڑے بڑے مدرسے بنائے. وہ تشریف لاتے ہیں تو کہتے تھے اللہ نے ٹانگ سے پکڑ کر بٹھایا تو خوب کام کرے. تو افریقہ سے استاد محترم مولانا مفتی رضا الحق صاحب آئے تو کہنے لگے کہ یہ فرق کرنا پڑے گا کہ صحت مند اور بیمار کس کو کہتے ہیں. ایک آدمی ہاتھ پیر جسم سے سلیم ہے, کسی کام کا نہیں ہے, وہ بیمار ہے دانشمند کی نظر میں. اور مولانا کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, پلنگ پہ لیٹے ہوئے ہیں. سبق کے وقت طالب علم پیچھے تکیہ رکھ کے بٹھا لیتے ہیں اور بخاری اور ترمذی دے دیتے ہیں اور تین تین چار چار گھنٹے پڑھا رہا ہے. کہیں جانا تو صحیح نہیں. قدرت خدا کی, دیکھو کہ ٹانگ ٹوٹ گئی تو اور بیماریاں سب ختم ہو گئی. تو مولانا نے کہا کہ وہ بیماری جس میں دین کا کام ہو وہ صحت سے افضل ہے, اور وہ صحت جس میں کوئی کام نہ ہو وہ بیماری سے بدتر ہے. یہ ان کے فقیہ اور متبحر ہونے کی دلیل ہے. اِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, بے شک اللہ آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ, اے اللہ جو بادشاہ ہیں ملکوں کا یعنی بادشاہوں کا, چونکہ انہوں نے اپنی سلطنت آگے آگے کی تھی تو اس کو رد کر دیا کہ یہ ختم ہو جائے گی. تَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ, اور وہ توت الملک من تشاء, اشارہ تھا کہ یہ نجران کی حکومتیں بھی آگے چل کر مسلمانوں کو ملے گی. مالک الملک یا مالک ملک الملوک, قال سفیان مانا ہو شاہان شاہ. بخاری جلد 2 صفحہ 914. شاہ, یہ ذرا طلبا غور کر لے ذرا. باب ابغض الاسماء الى اللہ تعالی, اللہ تعالی کے ہاں مخلوق کا ناپسندیدہ نام, مخلوق کا ناپسندیدہ نام. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب قال حدثنا ابو زناد عن الاعرج عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ الأسماء يوم القيامة عند الله رجل تسمى ملك الأملاك. بدترین نام ہوگا ایک انسان کا جو دنیا میں شہنشاہ کہلایا ہو. بخاری جلد 2 صفحہ 916. طلبہ ضرور غور کر لیں, پیغمبر کیا کہتے ہیں؟ أخذ الأسماء يوم القيامة, کسی آدمی کو شہنشاہ کہا جائے قیامت کے دن یہ برا نام نکلے گا کہ آپ کو شہنشاہ کیوں کہا ہے. اس لیے فہد ابن عبدالعزیز عقل مند تھا, اس نے جلالت الملک سے انکار کیا کہ یہ شہنشاہ کا عام معنی ہے اور اس کی جگہ خادم الحرمین الشریفین بن گئے. خادم الحرمین الشریفین, احمد رضا خان صاحب نے ایک نعت کہی ہے جو ان کے فرقے کے ہاں بہت عزت اور کی نگاہ سے پڑھی جاتی ہے, سنی جاتی ہے. اس کا پہلا شعر ہے, حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو,
اور کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھنا. اس شعر میں خان صاحب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہنشاہ کہا ہے. اس پر اس حدیث سے اعتراض وارد ہوتا ہے کہ پیغمبر نے کہا کہ شہنشاہ کہنا بے ادبی کر دی, برا نام ہے, اور آپ پیغمبر کو شہنشاہ کہتے ہیں. تو یہ بجائے احترام و ادب کے گستاخی کا اندیشہ ہے. تو میں الزام ان کو دیتا تھا, قصور اپنا نکل آیا. دوسروں کو بے ادب کہنے والے پہلے اپنے گریبانوں میں جان کے دیں, اپنے اعلی حضرتوں کو پہلے لگام دے دیں. اور اس کو بے ادب کہنا ہم نہیں پیغمبر کہتے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخذ الاسماء یوم القیامہ رجل تسمى ملک الاملاک. قیامت کے دن جس کو شہنشاہ کہا گیا ہو یہ اس کا ناپسندیدہ نام ہوگا اور وہ اس سے بہت دکھ اٹھائے گا, اور یہ بڑی بے ادبی کی بات ہوگی. تو حاجیو آؤ, شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھنا. اس شعر کو تو پیغمبر ہی برا مانیں گے. توبہ توبہ. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ فاضل بریلوی نے دور حدیث نہیں کیا ہے. آدمی اگر سارے جہان کے علوم حاصل کرے اور اس نے دور حدیث نہیں کیا ہو تو یاد رکھنا کمی رہے گی, بہت سخت نقصان اور تباہی رہے گی. دور حدیث کی مثال ڈکن کی ہے. دودھ کے پتیلے پہ ڈکن ہو تو بلی کے منہ ڈالنے سے بچتا ہے. گوشت کے برتن پہ آپ ڈکن رکھتے ہیں کہ کوئی بلا بلا منہ نہ ڈالے. جو صحیح مواتن سے دور حدیث کر چکے ہیں ان کے لیے ہنی اللہم حاضر سعادہ, انشاءاللہ علم و عمل کی برکات نصیب ہو. آپ فرمائیے اے اللہ شہنشاہ مطلق, آپ دیتے ہیں سلطنت جس کو چاہے اور لیتے ہیں جس سے چاہے, آپ عزت دینے والے ہیں اور ذلیل کرنے والے ہیں. بیدک الخیر, آپ کے ہاتھ میں خیر اور شر ہے. انک علی کل شیء قدیر, بے شک آپ ہر چیز پر قادر ہیں. قدرت کا مزید بیان, تولج اللیل فی النہار, داخل کرتے رات کو دن میں تو دن شروع ہو جاتا ہے. وتولج النہار فی اللیل, اور داخل کرتے ہیں دن کو رات میں تو رات شروع ہو جاتی ہے. وتخرج الحی من المیت, اور نکالتے ہیں زندے کو مردے سے. چوزا زندہ ہے اور انڈا مردہ ہے, اس سے باہر آ جاتا ہے. وتخرج المیت من الحی, اور نکالتے ہیں اب مردے کو زندے سے. مرغی زندہ ہے اور انڈا پیدا ہوا. یا یہ کہ کافر کے گھر میں ابراہیم پیغمبر پیدا کیا, اور نوح پیغمبر کے گھر میں کافر کنعان کو پیدا کیا. آزر کافر تھا, ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ پیدا ہوئے, اور نوح اللہ کے پاک پیغمبر ہے لیکن ان سے کنعان جیسے لعین پیدا ہوا. وترزق من تشاء بغیر حساب, اور آپ روزی دیتے جس کو چاہے بغیر روک ٹوک کے. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنين, نہ بنائے مسلمان کافروں کو دوست مسلمانوں کے علاوہ. مذہبی دوست کی کافر سے منع ہے, دنیا کے معاملات جائے. اعتراض اشکال سب ختم ہو گئے. مذہبی دوستی منع ہے, لا مذہب سے مذہبی دوستی کیسے ہو. ہمارے گاؤں کے ایک بزرگ تھے علامہ امیر جہانگیروی, بڑے بڑے دیوان لکھے ہیں. ہندوستان میں ایک مہاراجا کے ساتھ رہتے تھے. مہاراجا نے ان سے عربی پڑھی تھی اور عربی تفاسیر زبانی یاد تھی انہیں, اور بابو امیر علی نے ان سے سنسکرت سیکھی تھی, اور بابو صاحب سنسکرت میں شعر کہتے تھے, اتنے ماہر.
سنسکرت خود ہندو پنڈتوں کو اب نہیں آتی، ان کے مذہبی رام چندر کی زبان ہے. تو بابو صاحب امیر علی علامہ امیر جہانگیر بھی، ان کے گھر ایک بچڑی تھی گائے کی، اس کو اندر آیا، وہ بیمار تھی، تو ان کے بال بچوں نے کہا اس کو ذبح کر دے گا نا، یہ مہاراجا کا علاقہ ہے اور وہ ہندو ہے اور ہندو مت میں گائے ذبح کرنا منع ہے، میں تو ان کا نمک خوار ہوں، ذبح نہیں کروں. بچڑی مر گئی، مردار ہو گئی. رات کو مہاراجا صاحب آئے تعزیت کے لیے کہ وہ بڑی خوبصورت بچڑی تھی، انتقال کر گئی. تو آہستہ سے بابو صاحب سے کہا چھرا پیر دیتے. یار میں نے کبھی آپ کے قلم رو میں خیانت نہیں کی، اس لیے آپ کے مذہب میں جائز نہیں ہے، اور میں آپ کا نمکخوار ہوں لہذا میں نہیں کر سکتا. مہاراجا نے کچھ نہیں کہا، صبح منڈی گیا خود اپنے اہلکاروں کو لے کر، اور اس جیسی 100 بچڑیاں خرید کے کئی گاڑیاں بھروا کے بابو صاحب کے پاس لے آئے کہ اس ایک کے بدلے میں 100 قبول کرے آپ. یہ ایک حکمت کی بات ہوتی، مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ تو یہ ہے. ہاں مولانا عبدالحی نے یہ لکھا ہے کہ چونکہ ہندوستان میں گاؤ ماتھا ہے اور اس کے ذبح پر مسلمان کٹتے ہیں، اس لیے مسلمان احتیاط کرے. یہ ایک بڑا خطرناک مسئلہ ہندوستان میں پیش آیا ہے. بعض علماء نے گائے کو دیکھا اور قرآن کو تو فتویٰ دے دیا، اور بعضوں نے مسلمانوں کو دیکھا تو انہوں نے روک لیا. بہت ہی مشکل مسئلہ ہے. اس لیے تو مجدد نے نور الدین جہانگیر کو کہا تھا کہ سرکاری خزانے سے سرکاری اہلکاروں کے موجودگی میں بڑے بڑے شاہراہوں پر گائے کٹو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمان ملک ہونا اور آزادی ہونا کتنی بڑی نعمت ہے. توبہ. ابھی ہمارے ایک دوست ہندوستان گئے تھے، وہاں ایک دینی مدرسے میں گئے اور ان سے کہا طالب علموں کے لیے کوئی گائے کٹوانا چاہتا ہوں، کتنے پیسے کافی ہے؟ انہوں نے کہا 2000. 2000 کی یہاں مرغی نہیں ملتی. تو ہمارے بیگ صاحب نے کہا کہ پھر میں 5000 دیتا ہوں. تو اس نے کہا کہ پھر تو پلاؤ بن جائے گا. تو اس سے پوچھا کہ کیسے کاٹو گے گائے؟ کیوں تھانے دار کو بھی ایک ران دے دیں گے. تھانے دار ہی شکایت کرتا ہے نا کہ انہوں نے گائے کاٹی ہے، تو کہا پولیس افسر کو ایک ران بھیج دوں گا یا کلیجی اور تل گردے بھیج دیں گے. میں چاہ پوٹے بڑھتا ہوں لے گلے فرنٹ سے رکھو. آئی سوال تو با لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین. آیت کا حاصل یہ ہے کہ مسلمان غیر مسلم سے مذہبی دوستی نہیں کر سکتا، لیکن مذہبی رواداری کر سکتا ہے. رواداری اس کو کہتے ہیں کہ کافر مرا، آپ چلے گئے، بیٹھ گئے، آپ نے کہا آپ کو دکھ پہنچا ہے، افسوس کرتا ہوں، آپ کو خدا اور دکھ نہ دے. یہ نہ کہے کہ آپ نے کہے کہ آپ کا کافر خدا بخشے. باہر شرح کند میں کافر کے لیے مغفرت کی دعا کلمہ کفر ہے، ایمان سلب ہو جائے. مذہبی رواداری خیر. اللہ اکبر. جہانگیرے میں ہندو تھے، ہندو وہ گاؤں وہ مانگان والے گاؤں میں، تو وہ مرغی ذبح کروا دیتے تو مسلمان سے کراتے تھے کہ آپ لوگ ذبح کر کے دیں، خود ہندو نہیں کاٹتے تھے نا. اتنا بڑا اعتقاد تھا مسلمانوں کے بارے میں. اور جس ہندو کو یہ جلاتے ہیں نا اور اس کا سر نہیں پٹتا،
ہندو لاشٹ کو جب جلاتے ہیں تو آپ نے اگر قریب سے دیکھا ہوگا برگٹ میں تو یہ غوث یہ اس کا سر پڑتا ہے. لیکن بعض ہندو ایسے ہیں کہ وہ سب جل گئے لیکن سر بچتا ہے, تو ہندو آپس میں کہتے ہیں کہ ایسے ہی ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی اس نے گائے کا گوشت کھایا ہے. پھڑ دیجیے, کباب پہ پھڑ دیجیے, سر نہ بنائے مسلمان کافروں کو مذہبی دوست مسلمانوں کے علاوہ. ومن يفعل ذلك, جو کوئی ایسا کرے گا, فلیس من اللہ فی شیء, بس نہیں ہوگا وہ اللہ سے کچھ کسی چیز میں, یعنی اللہ کے ہاں اس کی کوئی عزت نہیں ہوگی. الا ان تتقوا منهم تقاه, مگر یہ کہ بچو ان سے ڈر کر یا ڈرو ان سے بچ کر. تقاتن تتقو سے مصدر ہے اور تقیتن بھی آتا ہے. تقیہ اور تقات بچاؤ کے معنی میں ہے. روافض کے نزدیک تو 19 صدی کے تقیہ ہے. وہ تقیہ کوئی اور چیز ہے, اس کا کوئی ثبوت اسلام میں نہیں ہو رہا ہے. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ, اور ڈراتے ہیں تم کو اللہ اپنی ذات سے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اور اللہ ہی کی طرف بازگشتے. قُلْ اِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ, آپ فرمائیے اگر چھپاؤ جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے. او تُبْدُوهُ, یا ظاہر کرو. يَعْلَمُ اللَّهُ, اللہ جانتے ہیں اسے. وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور وہ جانتے ہیں جو کچھ آسمان و زمین میں ہے. واللہ علا کل شیء قدیر, اور اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں. یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا, اس دن پا لیں گے ہر انسان جو اس نے عمل کیا بھلے میں سے. حاضر محضر, پیش کیا گیا, پیش ہوا محضر. وما عملت من سوء, اور جو اس نے عمل کیا گناہ کا, دونوں سامنے ہوں گے. تودو, یہ انسان چاہے گا. لون بینہا و بینہ امدن بعیدہ, اے کاش کے اس انسان اور نام اعمال کے درمیان دور کی مسافت ہوتی اور میں آج نہ دیکھتا اس کو. ویحذرکم اللہ نفسا, اور ڈراتے ہیں تم کو اللہ اپنی ذات سے. واللہ رؤوف بالعباد, اور اللہ مہربان ہے بندوں پر.